شهر استانبول بسته آغاز اینو شروع شد. مرحبا شادي تلو زرت تقول ال اس تو تاكاني اصل كي خبره دا شدي يوزو تما درتي لما ارض جي تيك لاين ما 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 دي تو وي تتاثر دو انجينيرانا غري وغتا دشتي يوجا تشودي تسك باتيك بانز سك بني سار سك فزو تي دو تو وجي دا داس سايد يا ريت يا زينب دا زمان وقت لك يا دی باندې اوپن ډور سره راغی دا د فرنٹ نه مونږ کوله بالکل ٹھیک شو د بیک نه کوله شوې ده لیک دلته یو بٹن لګیدلی وی دا بٹن دا چې کله لکه ماینز پر شان کنه څنګه چې دا څنګه د غشنو په د باندې اوپن راشي ٹھیک شو ٹھیک شو ها یہ اردو میں بولے بھی کرے سو جنید بات اردو میں کرے تاکہ وہ چیز ریکارڈ پہ آئے یہ آپ ڈسکرائب کریں پہلے ذرا بتائیں کہ ہم نے کیوں کھولا ہے یہ پہلے بتائیں یہاں سے یہ میٹر ہمیں ملا ہے سائٹ پہ پرین سٹار فارم میں اس کے بیک کے اوپر ہمیں ٹریسز ملے ہیں کچھ گلو اور سٹیکر ہے اور یہ گرین یہ ہٹایا کہ دوبارہ لگایا اس کو دوبارہ لگایا گیا یہ ابھی پتہ چل جائے گا تو ہم نے اس کو کھولا ہے ٹھیک ہے اس کے اندر یہ کون سے ایڈیشنل ہے یہ جب ہم آتے ہیں جب ہم چیک کرتے ہیں سر تو یہ ریموٹ پہ ٹھیک کر دیتا ہے ہم جب چیک کرتے ہیں سملر اسی کا ڈیزائن کا آپ دوسرا میٹر لے لیتے ہیں تو اس میں یہ چیز ہے اس میں آپ کھول دیں آپ ایک اور بھی دوسرا بھی کھول دیں یہ تو بڑا سیریس اچھا یہ تو مطلب یہ کہ ہمارے تو گنے چنے یہ ایک نہیں ہوگا سر اب یہ سارے ہم چیک کریں گے سر اس کا ڈائیگرام بتاتا ہے یہ تھری پول ریلے ہے تھری پول ریلے ٹھیک ہے سر اس کا دیکھتے ہیں کنیکشن یہ ہمارے پاس میٹر کی انٹرنل سیٹیز لگ گئی ہیں دیکھیں سر آپ کو نظر آ رہی ہیں سر ٹھیک ہے ان سیٹیز کو یہ دیکھیں ان کی وائر جو یہاں ٹچ ہوتی ہے پوری کاریگری ہوئی ہے جو بھی ہے اس کو کنیکشن کی لیکن ہم نے یہ فائنڈ آؤٹ کیا ایکسٹرنل کیا چیز لگی ہے وہ فائنڈ آؤٹ ہو گیا کہ دو سرکٹ کنفرم ہو گیا میٹر کھولا ہوا ہے یہ ہمارے سامنے آپ نے کھولا اس کو دوبارہ بند کر کے یہ تو پوٹینشیل ایویڈینس ہو گیا اس میں تو جو بھی ہوگا انکوائری کمیٹی فارمل بنی اچھا ابھی فوراً اچھا اس پہ یہ کٹ کا نشان پیچھے سے جو ہے وہ تو بس یہ جو ہے نا چیز ایک تو دیکھیں یہ ہے نا یہ اسٹیکر ہے یہ انہوں نے اسکین کر کے اس پہ یہ اسٹیکر پتلا سے لگایا ہوا ہے دوسرا یہ گرین ہے یہ سارا چینج کیا ہوا ہے اس کے ساتھ ہمارے بندے ملے ہوئے جتنے بھی میٹر ہیں یہ جب چیزیں نکل آئیں تو پھر اس کی کیا ضرورت ہے اور یہ جس پہ شک وہ ہم کھولیں یہ تو ادھر سے بالکل واضح طور پہ پورا وہ کمرہ بنا چینج ونڈو بنا اور اس کے اوپر انہوں نے ٹیپ لگایا ہے کیا مطلب یہ ویلڈن یار یہ آپ لوگ یہ ٹیم میں کس نے اس کو مینلی وہ سسپیکٹ کیا ہے چلیے اچھی بات ہے یہ بھی ہماری وہ ہے کہ اس میں ہمارے ہمارا اسٹاف اتنا ہو گیا ہے کہ وہ مطلب یہ ہے کہ تفٹ کو ڈیٹیکٹ کر سکتے ہیں ٹھیک ہے ریٹو صاحب آپ بھی جو ہے نا اس میں آپ بھی ساتھ اچھا ایک بس ابھی تو اس کی ضرورت ہی نہیں کیونکہ ہم نے تو ہیلدی میٹر اس میں تو یہ نہیں دیے تو کر لیں اور پھر آ کے بس چلتے ہیں ہم اپنے